बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपका दोस्त सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हुआ। इलेक्शन कमीशन ने बल्ले के खिलाफ दरख्वास्त लेके पहुंची है जी सुप्रीम कोर्ट, और सुप्रीम कोर्ट ने उस दरख्वास्त पर एतराज़ लगाकर उसको वापस लौटाया है। इसकी डिटेल्स हैं। और पेशावर हाई कोर्ट का जो हुक्म था बल्ले का निशान वापस करने के हवाले से और वेबसाइट पर जारी करने के हवाले से, वो किया नहीं। तो पेशावर हाई कोर्ट ने बाकायदा तौर पर दरख्वास्त को समाअत के लिए मंजूर कर लिया है। पेशावर हाई कोर्ट तौहीन अदालत की कार्रवाई इनिशिएट करने लगी है इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के खिलाफ। कल सुबह उसकी समाअत है, उसकी तफसील आपने बतानी है। अपने माथे का दाग, जी हाँ, उसको साफ करने के लिए चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस काजी फाइज ईसा साहब ने कल बुला लिया जी जस्टिस मज़हर अली अकबर नकवी साहब को जी, इन अल्फाज के साथ ही। इसकी कुछ डिटेल्स हैं और दीगर कुछ खबरें आपके सामने रखता हूँ। तो सबसे पहले अहम खबर ये कि आज रात को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अपनी टिकटों का पूरे पाकिस्तान भर से इजरा करने जा रही है। तमाम पेपर वर्क, तमाम मुशावरत इमरान खान साहब से मुकम्मल हो चुकी है, दीगर पार्टी के रहनुमा जो अवेलेबल हैं उनसे हो चुकी है। तो जनाब आज रात 11 बजे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अपने मंशूर के साथ साथ जो इन्होंने पहले किया और अब टिकटों का भी इजरा करने जा रही है, यानी उनको इस बात का कभी यकीन हो चुका है कि कोई ताकत उनके रास्ते में हायल नहीं होगी। तफसीलात की जाने पड़ता तो इलेक्शन करीब है जी। सबसे पहले हालात की तरफ नज़र डालें, और ये एक अच्छा उम्दा साइन नहीं है, ठीक है जी। इससे पहले हम देख रहे थे मजहबी जमात के ऊपर हमले हुए, उसके बाद जमीयत उलमा इस्लाम के ऊपर कुछ अटैक और हमले हुए, और वहाँ तो ज़ख्मी थे। लेकिन अब सवाबी का मकामी रहनुमा जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का टिकट होल्डर भी है, शाह खालिद, उन्हें टारगेट कर दिया गया जी, और टारगेट करके उनको कत्ल कर दिया गया। मतलब पहले मजहबी जमात भी JUI थी और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के टारगेट हो रहे हैं। हालात इलेक्शन के सिलसिले में ये ख़राब होते हुए नज़र आ रहे हैं, क्योंकि इलेक्शन के लिए कोई अच्छी खबर नहीं है। क्योंकि मैं इसका पहले भी विटनेस हूँ, मैं 2018 का भी विटनेस हूँ। 2013 MQM पीपल्स पार्टी और ANP के लिए ज़मीन तंग थी। 2008 में तो आपको वैसे ही पता है मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो की शहादत हो चुकी थी, और इसी तरह 2018 में भी कुछ सियासी जमातों को अपनी कंपेन करने की उस तरीके से इजाज़त नहीं थी। तो अब ये 2024 में फिर रिपीट हो रहा है। कितना आसान है पाकिस्तान के आइन से, पाकिस्तान के कानून से, पाकिस्तान के मामलात से खेलने के लिए। यानी सब कुछ कितने रेडी बैठे हुए हैं, सब कुछ कितने तैयार हालत में बैठे हुए हैं कि जैसे ही पाकिस्तान में इलेक्शन के दिन करीब आएंगे तो हमने हालात को इस हद तक संगीन कर देना है, एक पैनिक इस तरीके से फैला देना है। तो आप ये देखें, जब दुश्मन इतना विजिलेंट है तो हमें खुद कितना ख्याल रखना है। तो बहरहाल ये एक उम्दा साइन नहीं है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का MP का टिकट होल्डर, जी हाँ, उसको टारगेट करके कत्ल कर दिया गया है। इलेक्शन कमीशन जिसने फैसला कर लिया, और फैसला कर लिया कि सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज करना है जी बल्ले के निशान को। दरख्वास्त तैयार की, दरख्वास्त भी बड़ी तगड़ी तैयार की, क्योंकि उस करना ही हुक्म ही यही है कि PTI को डैमेज करना। और ऐसे पे पाकिस्तान की जो निगरान हुकूमत है उसका वज़ीर इत्तलात एक दिन पहले जाके मिल के आ गया इलेक्शन कमीशन के दफ्तर में, और उसके बाद आज अपनी स्टेटमेंट दे रहे हो मुर्तज़ा सोलंकी साहब कि हम इलेक्शन कमीशन के साथ बिल्कुल खड़े हुए उनके हर मामले पर, हर उस पर। तो फिर तो आपको पता है, क्योंकि एंड तक लेके जाना है, कोई इतनी सी भी दरज रहने नहीं देनी, पाकिस्तान तरीके से आपको नुकसान पहुंचाना है। हालांकि ये इलेक्शन कमीशन की डोमेन नहीं, उसका काम इलेक्शन कराना है, इलेक्शन से रोकना नहीं है, लेकिन वो इलेक्शन से रोकते हुए नज़र आ रहे हैं। तो खैर उनकी जो दरख्वास्त है वो गई और उस पर एतराज़ लग के उसको वापस कर दिया गया है। और वैसे भी काजी फाइज ईसा साहब आज भी समाअत में कह चुके, कल भी समाअत में कह चुके कि हमने इलेक्शन से मुतालिक तमाम दरख्वास्तों को फिल फौर सुनना है। तो काजी फाइज ईसा साहब सुनेंगे और वो एतराज़ भी जल्दी दूर कर देंगे। और नज़र वही आ रहा है अंसार अब्बासी साहब की स्टोरी, जो मैंने शुरू में पिछले व्लॉग में थोड़ी सी शेयर की थी। उन्होंने कहा था जो बल्ले का निशान है ये बला बन के नज़र आ रहा है मुखालफिन को, ये, और ये वो बला है जो सबको खा जाएगी। इस तरीके से इनको खौफ आ रहा है। उसको रोकने के हर हाल में इलेक्शन कमीशन को सुप्रीम कोर्ट जाना होगा। ये अंसार अब्बासी साहब की इसकी स्टोरी है। और उन्होंने कहा इलेक्शन कमीशन अगर नहीं गया तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इलेक्शन में वो नताइज देगी कि सबको एक बार लग पता जाएगा, और अगर उनको करना है तो सुप्रीम कोर्ट जाना होगा। अब देखते हैं सुप्रीम कोर्ट किस तरह करते हैं। बल्ला वाकई बला बनकर को नज़र आ रहा है, उनको ऐसा लग रहा है कि जैसे वो उनको खा जाएगा। तो यहाँ चीज़ें, और वो साथ साथ अंसारबाजी ये भी कह रहे हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ आ गई तो पाकिस्तान की मईशत के लिए ठीक नहीं है। ये सब चीज़ें, ये सारी चीज़ें भी उन्होंने पूरी उसको इंडोर्स की है। लेकिन बहरहाल सुप्रीम कोर्ट के पास जाने के अलावा इलेक्शन कमीशन के पास कोई चारा नहीं
تھا. ٹھیک ہے, پہلے یہ طے کہ آج رات کو پاکستان تحریک صاحب اپنی ٹکٹیں اناؤنس کرنے جا رہی ہے. ادھر جی جسٹس مظہر علی اکبر نقوی صاحب, جی ہاں, ان کے سلسلے میں سپریم جوڈیشل کونسل کا اجلاس تھا, اس کا فالو اپ آ گیا ہے. اور فالو اپ یہ ہے کہ جسٹس مظہر علی اکبر نقوی نہ تو خود پیش ہوئے, نہ ہی ان کا کوئی وکیل پیش ہوا. اس کی وجہ یہ تھی کہ انہوں نے کل کو استعفیٰ دیا تھا, صبح استعفیٰ منظور کیا گیا اور استعفیٰ منظوری کا نوٹیفیکیشن بھی جاری کر دیا گیا. تو جس طرح وہ جو پلیٹ فارم ہے, اس پلیٹ فارم کے اوپر جج ہی پیش ہو سکتا ہے جس کے اوپر یہ الزام ہو. تو اب وہ جج رہے نہیں, استعفیٰ ان کا منظور ہو گیا, تو سپریم جوڈیشل کونسل پہ وہ پیش نہیں ہوئے. تو قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے سب سے پہلے آج اجلاس کے اندر کہا سپریم جوڈیشل کونسل میں, سب سے پہلے کہ مجھے ذرا وہ استعفیٰ پڑھ کر سنائے اور بتائے آرٹیکل 179 کیا کہتا ہے اس سلسلے میں. آرٹیکل 179 سے متعلق یہ تھا کہ کیا ڈیورنگ سما سپریم جوڈیشل کونسل کے سیشن کے دوران, اس کی کارروائی کے دوران کہ استعفیٰ آ جائے تو کیا کیا جا سکتا ہے. تو بہرحال قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے کچھ بقیے ابھی اکھیڑنے ہیں, اور انہوں نے یہاں تک کہا کہ یہ ہمارے ماتھے پہ داغ ہے, یہ ہمارا داغ ہے کہ جس کو دور بھی کرنا ہے. کہ کیونکہ مظہر علی اکبر نقوی صاحب نے یہ کہا تھا نا کہ مجھے اس سپریم جوڈیشل کونسل کی کارروائی سے انصاف کی توقع نہیں ہے. تو ان کا پروٹیسٹ استعفے کی ایک بہت بڑی وجہ یہ تھی کہ یہ سپریم جوڈیشل کونسل بائسڈ ہے, ٹلٹ ہے, ڈائریکشن پر ہے, اور خاص موٹیویٹڈ ہے, حسد کی بنا پر ہے. یہ تمام بہت سے الزامات انہوں نے لگائے تھے ایک دن پہلے تک. تو انہوں نے کہا اس کا مطلب انہوں نے استعفیٰ دے دیا تو یہ بات ان کی درست ہو گئی کہ سپریم جوڈیشل کونسل سے ان کو انصاف کی توقع نہیں, اور یہ ہمارے ماتھے پہ ایک داغ کے مترادف ہوگا. تو یہاں اتنی بات تو سمجھ آئی. اور دوسرا, ایک تو انہوں نے یہ کہا, اور دوسرا آج جسٹس اعجاز الحسن صاحب جو سینئر ترین رکن ہیں, نیکسٹ ٹو چیف جسٹس ہیں اور سپریم جوڈیشل کونسل کے سینئر ترین ممبر ہیں, انہیں خود اس کارروائی میں بیٹھنے سے انکار کر دیا. تو اس کی جگہ جسٹس منصور علی شاہ صاحب کو رکھا گیا. تو آج بلایا گیا اور کل 11:30 بجے پھر سپریم جوڈیشل کونسل کے اجلاس کو کنٹینیو رکھا گیا ہے. جسٹس مظہر علی اکبر نقوی صاحب کو خود بلایا گیا ہے. ٹھیک ہے, انہوں نے کہا اگر وہ خود نہیں پیش ہونا چاہتے تو اپنے وکیل کے ذریعے پیش ہوں. تو بہرحال ہمیں ابھی کچھ کارروائی مزید کرنی ہے. تو یہاں تک تو ہے کہ ابھی بہت تسلی تشفی ہے, اپنے دل کو سکون دینا باقی ہے. تو جسٹس مظہر علی اکبر نقوی صاحب نے ایک بار یوں کر کے آئینہ ضرور دکھا دیا کہ مجھے آپ لوگوں سے انصاف کی توقع نہیں ہے. اس سپریم جوڈیشل کونسل کے اجلاس میں کیا انہی اصول و ضوابط کو رکھا جائے جس میں قاضی فائز عیسیٰ صاحب اپنی بیوی کے جائیداد کے سلسلے میں تھے. تو بہرحال جس طرح کا میڈیا ٹرائل کرنا تھا وہ کیا گیا. لیکن مظہر علی اکبر نقوی صاحب دیکھتے ہیں صبح خود پیش ہوتے ہیں یا ان کے اپنے وکیل کے ذریعے پیش ہوتے ہیں. صبح 11:30 بجے تک کے لیے کارروائی مؤخر کر دی گئی ہے. مسلم لیگ نون کو جی اب ہر جگہ بغاوتوں کا سامنا ہے. میری ہوئی تھی کچھ روز پہلے بات, میں نے کو بتایا خواجہ آصف صاحب سے سیالکوٹ میں, تو انہوں نے کہا تھا یہ ایک نیچرل پروسیس ہے, یہ جتنا احسن طریقے سے ہو جائے تو بہتر ہے. تو بھائی اب اس کا فالو اپ آنا شروع ہو گیا جی. دانیال عزیز صاحب نے تو کہہ دیا کہ میں مسلم لیگ نون کے خلاف آزاد حیثیت سے میں لڑوں گا. تو جس طریقے سے ٹکٹوں کی تقسیم ہوئی ہے, جس طریقے سے ٹکٹیں ایڈجسٹ کی گئی ہیں, اس کے بعد معاملات تو بہت آگے چلے گئے ہیں. جیسے پنڈی میں غلام سرور صاحب, ان کو ٹکٹ دی گئی ہے نا, غلام سرور صاحب آئی پی پی کے استحکام پاکستان پارٹی کے, ان کے ساتھ ایڈجسٹمنٹ کی گئی. حالانکہ ان کے بیان اتنے سخت تھے, اور یہ میں نہیں کہہ رہا, مسلم لیگ نون والے خود ہی نکال کے سوشل میڈیا پہ شیئر کر رہے ہیں, ان کی سوشل میڈیا کی ٹیمیں شیئر کر رہی ہیں. ٹھیک ہے, کہ ان کے بیان اتنے سخت تھے. انہوں نے ایک سخت یہ کہا تھا کہ نواز شریف پاکستان نہیں آئے گا, اس کی لاش ہی واپس آئے گی. یہ جملے تھے غلام سرور صاحب کے. تو آج ان کو ٹکٹ دی ہے, مسلم لیگ نون نے ان کو ایڈجسٹ کیا ہے. ٹھیک ہے جی, ان کی جگہ پہ اپنا کینڈیڈیٹ کھڑا نہیں کر رہے ہیں. نواز شریف کی زبان کھینچنی پڑے گی تو کھینچیں گے, یہاں تک کہ بھی جملے ان کے شیئر ہو رہے ہیں. تو نون لیگ کا ورکر بہت اختلاف کر رہا ہے, اور ان کا ووٹر بھی کہہ رہا ہے ہم ایسے بندے کو ووٹ نہیں دیں گے, اور خود شیئر کریں سوشل میڈیا پر. یہ تھی. ادھر جہانگیر خان ترین کا پھڈا پڑا ہوا ہے جی, وہ کہتے ہیں مجھے لودھرا سے ہرال میں, لودھرا میں کانجو صاحب کہتے ہیں کہ جہانگیر خان ترین اگر آ گیا تو ادھر میں کہ ادھر سارے بندے آزاد حیثیت میں لڑیں گے, ہم نے نون لیگ کی ٹکٹ پہ نہیں لڑنا. تو وہ کہتے ہیں نا صدقہ دیا جا رہا ہے آئی پی پی کو, اس طریقے سے لگ رہا ہے. وہ بھی بتاتا ہوں کس وجہ سے. تو حافظ نعمان کو جی ان کی قربانی دی جا رہی ہے جی, وہ رائٹ ہینڈ بھی کہلاتے ہیں خواجہ سعد رفیق صاحب کے. ان کی جگہ جان بوجھ کر ایسا لگ رہا ہے جیسے کہ کڑوی گولی نکلی جا رہی ہے, وہاں اون چودھری کو ایڈجسٹ کرنا کیا جا رہا ہے. تو جان بوجھ کے کڑوی گولی نکل, سمجھ رہے کہ یہ ضرورت نہیں تھی مگر اس کو نگلنا تھا. جیسے گردن پہ چھری رکھ کے کوئی کام نہیں کروا رہے, لائک یہ ہے کیونکہ بار بار لفظ ایڈجسٹ استعمال ہو رہا ہے اسکرین پر. یہاں اون چودھری کو ایڈجسٹ کرنا ہے, یہاں جہانگیر خان ترین کو ایڈجسٹ کرنا ہے, یہاں غلام سرور کو ایڈجسٹ کرنا ہے, یہاں علیم خان کو ایڈجسٹ کرنا ہے. ایڈجسٹ اس کو کیا جاتا ہے جس کی جگہ کوئی نہ ہو. ذرا غور سے سوچیے گا, اس کو جس کی جگہ نہ ہو, اس کو جان بوجھ کر زبردستی بائی فورس کسی جگہ پہ فٹ کرنا ہو.
یا ایسی جگہ پہ کہا جاتا ہے اس کو ایڈجسٹ کر دیں گے، جگہ ہے آپ کے پاس، آپ کے جب کمرے میں کوئی چیز رکھنے کی جگہ نہیں ہے، لیکن فورس ہے، طاقت ہے، زور ہے، ازمائی ہے، پریشر ہے، دباؤ ہے، اور آپ کو کسی بندے کو ایڈجسٹ کرنا ہے. تو باقاعدہ طور پر صاف طور پر نظر آ رہا ہے کہ نون لیگ کے ٹکٹیں نون لیگ اناؤنس نہیں کر رہی، وہ کوئی اور اناؤنس کر رہا ہے. ٹھیک ہے جی. عائشہ رجب علی، جی رجب علی کی مسز، وہ رجب علی فوت ہو گئے، انہوں نے کہا میرے میاں نے قربانیاں اتنی دی ہیں، میں زیادہ حیثیت میں الیکشن لڑوں گی. ان کی جگہ علی گوہر بلوچ کو دے دی نا. تو دیکھ لیں یوں ہوتا ہے، پھر الیکشن قابل قبول ہوتا ہے. ابھی دیکھیں کتنی باتیں نکلتی ہیں. فیڈ بیک سے ضرور آگاہ کیجیے گا. اپنا بہت خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد.